अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद। मैं हूं मसूद रज़ा। 12वें आम इंतखाबात मुल्क में होने जा रहे हैं और ये 12वें जो आम इंतखाबात हैं इनमें से 5वां इंतखाब होगा। अगर सेहत रही, ज़िंदगी रही, सलामती रही तो मैं आपके लिए कवर भी करूंगा और आपको देखूंगा, दिखाऊंगा और ख़ुद ऑब्ज़र्व भी करूंगा इन इंतखाबात को। मैंने कभी इतने फीके इलेक्शन नहीं देखे। 19 दिन रह गए इलेक्शन होने में और इस वक्त तक कोई पार्टी ऐसी नहीं है जो इलेक्शन का रंग जमाने में कामयाब हुई हो। मोबिलाइजेशन हो रही हो, पब्लिक वालेहाना तौर पर इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हो, ऐसी सरगर्मियां पाकिस्तान में कहीं पर भी नज़र नहीं आ रही। सबसे ज़्यादा उम्मीद थी नून लीग के साथ और ये समझा जा रहा था कि नून लीग सबसे ज़्यादा सहूलत याफ्ता पार्टी है तो इसकी जो कैंपेन होगी वो बहुत ज़बरदस्त होगी। अल्लाह अल्लाह करके किसी तरह से नून लीग ने अपनी कैंपेन शुरू की। ओकाड़ा से मियाँ नवाज शरीफ साहब पहली मरतबा इलेक्शन कैंपेन में बाकायदा आए और आने के बाद उन्होंने मुख्तसर तरीन खिताब किया और एक ऐसा खिताब किया जिसमें वो माजी के असीर नज़र आए। ना उन्होंने इलेक्शन की कोई बात की, ना कोई मुस्तकबिल की बात की, ना कोई मंशूर दिया और मुख्तसर तरीन खिताब करने के बाद उन्होंने माइक मरियम साहिबा को उनके हवाले किया और ख़ुद बैठ गए और बड़े मुज़महिल से नज़र आए, उदास उदास से नज़र आए। अगला जलसा हुआ, मरियम साहिबा गई, नवाज शरीफ साहब को जाना था वो नहीं गए। अगला जलसा जो होना था लैया में वो मनसूख हो गया। वल्लाह आलम कि अब ये जलसे होंगे या नहीं होंगे। तो नून लीग वो जो रंग जमाना था वो नून लीग हमें कामयाब होती उसमें नज़र नहीं आ रही। फिर मंशूर जो है नून लीग का वो 1 तारीख, दूसरी तारीख, तीसरी तारीख और अब पता चल रहा है कि 27 तारीख को बाकायदा मंशूर का ऐलान किया जाएगा। बमुश्किल 1 हफ़्ता मिलेगा कि उस मंशूर के हवाले से आवाम को आगाह किया जाए। साफ ये पता चल रहा है कि मंशूर इसलिए है ही नहीं कि आवाम को उस पर रग़बत दिलाई जाए और उससे वोट हासिल किया जाए। तो ये एक बेदिली के साथ इलेक्शन में जाती हुई नून लीग हमें क्यों नज़र आ रही है, ये सिर्फ हमारा एक तासुर है या इसमें हकीकत भी है, इस पर हम तफसील से बात करेंगे। बिलावल साहब जिस तरह की कैंपेन कर रहे हैं, साफ ये नज़र आ रहा है कि वो ये महसूस कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ बहैसियत पार्टी क्योंकि अब इलेक्शन में मौजूद नहीं है तो नून लीग पर भरपूर तनकीद की जाए और वोटर को अपनी तरफ राग़िब करने की कोशिश की जाए। और इसमें वो क्या गुफ्तगू कर रहे हैं नवाज शरीफ साहब पर, शहबाज शरीफ साहब पर। और हमें ये बार बार याद आता है कि अभी जो 16 महीने की हुकूमत थी, आप इनके इत्तेहादी थे। आप शहबाज शरीफ साहब के वजारत उज़्मा में आप वज़ीर ख़ारजा थे, कई वजारतें आपकी पार्टी के पास थी, कई मुशीर आपके पास थे और भरपूर तरीक़े से शीर व शकर थे और क्या क्या तारीफ़ें आप नहीं किया करते थे। तो सबसे पहले मैं मरियम साहिबा की आपको गुफ्तगू सुनाता हूँ कि मरियम साहिबा का जो तर्ज़ अमल है, मरियम साहिबा इमरान खान फोबिया से बाहर नहीं निकल रही, वो इससे आगे ही नहीं जा रही कि इलेक्शन के बाद क्या होना है, कैसा पाकिस्तान होना है। उनकी तकरीरें जितनी भी हैं वो सिर्फ इमरान खान और पीटीआई के गिर्द घूमती नज़र आती हैं। बस अगर कोई मंशूर के नाम पर बात हुई है तो वो ये कि 200 यूनिट तक बिजली मुफ्त कर देगी अगर नून लीग इक़्तिदार में आई। और समझ में नहीं आता कि कैसे कर देंगे। IMF से हम कर्ज़ लेकर अपनी मईशत को चला रहे हैं, जो हमारा ग्रोथ रेट है वो 2% और अगले साल शायद 2.5% है। हर तरह की सब्सिडीज़ की पाबंदी हमारे ऊपर लगी हुई है। किस तरह से ये होगा, बहरहाल आवाम को ये कह दिया गया है। बिलावल साहब तनकीद कर रहे हैं नून लीग पर और कोशिश कर रहे हैं कि PTI का वोटर किसी तरह से अट्रैक्ट हो जाए। बिलावल साहब ही थे जिन्होंने नवाज शरीफ साहब को लाडले का खिताब दिया था और वो अब भी ये गुफ्तगू कर रहे हैं कि सिर्फ बिलावल साहब हैं जो आवाम की तरफ देख रहे हैं, बाकी जितनी जमातें हैं वो खलाई मखलूक की तरफ देख रही हैं और इसमें भी वो नवाज शरीफ साहब को तनकीद का निशाना बना रहे हैं और शहबाज शरीफ साहब पर भी तनकीद कर रहे हैं जिनकी माजी में बड़ी तारीफ़ें किया करते थे, अपनी कोई परफॉर्मेंस नहीं बता रहे। तनकीद सबसे बड़ी ये है कि जिस हल्के में वो मौजूद हैं, शहबाज शरीफ साहब वहाँ पर वज़ीर आला रहे और फिर मुल्क के वज़ीर आज़म भी रहे। उस हल्के में जहाँ से वो इलेक्शन लड़ रहे पानी नहीं है, मगर पानी तो सिंध में भी बिलावल साहब के घर में भी नहीं है। बिलावल साहब ने जो गुफ्तगू की थी शहबाज शरीफ साहब की मौजूदगी में, ज़रा उसको एक बार फिर याद कर लीजिए। जी, ये मज़ाक खेज़ किस्म की सूरत हाल है। सेनेटर अफनानुल्लाह खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। जनाब अहमद ओवैस साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करेंगे, अहम रहनुमा। सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और फैसल करीम कुंडी साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। सेनेटर अफनानुल्लाह साहब बहुत शुक्रिया, वक्त दिया आपने। काफ़ी दिनों के बाद आपसे गुफ्तगू हो रही है लाइव। सर ये मियाँ नवाज शरीफ साहब क्यों दूसरे जलसे में नहीं गए और फिर ये लैया का जलसा मनसूख हो गया? पहले जलसे में भी मुख्तसर सी तकरीर की, कोई इलेक्शन की बात नहीं, कोई आने वाले वक्त की बात नहीं, कोई मंशूर की बात नहीं,
یہ اتنا پھیکا پھیکا سا رد عمل یا اتنی پھیکی پھیکی سی کیمپین میاں نواز شریف صاحب نے کیوں شروع کی ہے؟ کیا وجہ ہے اس کی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جو منشور کا معاملہ ہے وہ میں نے پہلے بھی یہ والی بات بتائی ہے کہ ہم 27 جنوری کی ہماری ڈیٹ ہے جس کے اوپر ہم اپنے منشور کو لانچ کر رہے ہیں. اس کے اندر جو کچھ تھوڑا بہت ٹائم لگ گیا ہے دادا، وہ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ پریپیئر ہوا تھا مڈ دسمبر میں کمپلیٹ ہوا تھا، لیکن پھر ہم نے ایک ڈیٹا پورٹل بنا کے عوام سے بھی سفارشات مانگ لی اگر کسی کے ذہن میں کوئی اچھا آئیڈیاز ہے. پھر ان سب کو کمپائل کر کے سارا چیک کر کے پھر اس کو منشور میں ڈال کے پھر جو ہے ہماری جو منشور کا ساری درخواست ہے وہ میاں صاحب کے پاس گئی. انہوں نے پھر سارا ریویو کیا. پھر کچھ چیزیں ظاہر ہم میک شور کرنا چاہ رہے تھے کہ جو وعدے کریں وہ پورے کر سکیں، تو اس لیے تھوڑا ذرا ٹائم زیادہ لگ رہا ہے، ورنہ یہ انشاءاللہ 27 جنوری تک آ جائے گا. جہاں تک بات رہے گی جلسوں کی، تو دیکھیں پہلے ہمارے سے یہ شکایت کی گئی تھی کہ جلسے کر نہیں رہے. اب ہم کر رہے ہیں. میاں صاحب جو ہیں وہ بہت سارے اور بھی کاموں میں بزی ہیں اور ان کی بھی وہ بھی بہت اہم کام ہے جو وہ کر رہے ہیں، تو اس لیے جو ہے ظاہر ہے وہ ہر جلسہ وہ اٹینڈ نہیں کر رہے. لیکن مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ ہر جلسہ کر رہی ہیں. لیا جو ہے وہ بنیادی طور پہ کینسل جو ہے ویدر کی وجہ سے ہوا تھا. عفنان بھائی ایک پلان آیا تھا نا کہ میاں نواز شریف صاحب اتنے جلسوں سے خطاب کریں گے اور مریم صاحبہ اتنے جلسوں سے خطاب کریں گی، شہباز شریف صاحب اتنے جلسوں سے خطاب کریں گے، تو وہ پلان کہاں گیا؟ وہ بھی نہیں ہے. الیکشن کی تاریخ جو ہے وہ ایک بار نہیں کئی مرتبہ، غالباً کوئی چوتھی پانچویں مرتبہ آگے بڑھائی گئی ہے. تو یہ کیا معاملہ ہے؟ کیوں آپ کی کوئی تیاری نہیں تھی؟ کیا مسئلہ ہے؟ نہیں، تیاری ہماری جو ہے وہ اللہ کا شکر ہے بالکل ہماری جو ہے وہ تھی، اور لیکن پھر بھی دیکھیں ہم معاملات کو بالکل ایک کسی جگہ پہنچانے کے لیے ایفرٹ کافی لگتی ہے. اور ہم یہ ایک بہت زبردست انشاءاللہ جب یہ ریلیز ہوگا منشور تو آپ اس کو پڑھیے گا، آپ کو بہت خوشی ہوگی کہ ہم نے بڑی محنت سے جو ہے وہ ایک چیز کو بنایا ہے اور اس کے اوپر سینیٹی چیک ہوا ہوا ہے. کوئی ایسا نہیں ہے کہ بالکل ہی کوئی آپ کہہ دیں جی 50 لاکھ گھر 1 کروڑ نوکریاں. جو ہم انشاءاللہ وعدہ کریں گے اگر پاکستان کے عوام نے ہمیں ووٹ دیا اور ہم حکومت میں آئے تو انشاءاللہ ہم ان تمام وعدوں کو پورا کریں گے. سر کس کے لیے ہوگا یہ منشور کی تو میں بات کرتا ہی ہوں نا. آپ نے کہا میاں صاحب کی اور بھی مصروفیات ہیں، بہت اہم اور بھی کام ہیں جو وہ کر رہے ہیں. سر الیکشن کیمپین سے زیادہ کون سا کام ہوگا اہم اس موقع پر؟ اور پھر ایک جلسے میں تو وہ آئے نا، تو ہمیں وہ ماضی کے اسیر کیوں نظر آئے؟ ہمیں کیوں نظر نہیں آیا کہ وہ ہمیں بتاتے کہ آگے کیا کرنے جا رہے ہیں، ان کے پلانز کیا ہیں، ان کی ترجیحات کیا ہیں. موٹی موٹی باتیں تو ذکر کرتے، وہ بھی نہیں کی، مختصر ترین خطاب کیا. یہ کیوں ہے آخر؟ دیکھیں خطاب جو تھا وہ کافی مفصل تھا، مختصر ضرور تھا لیکن مفصل تھا، اور اس میں بات انہوں نے پوری کی تھی. کچھ بات جو ہے وہ پھر مریم نواز صاحبہ نے کر لی تھی. تو یہ اس طرح جو ہے ہم نے اس کو لے کے چلے. اور ظاہر جو ہے اگر اللہ کا میرے لیے سب سے اچھمبے کی بات پتہ کیا تھی عفنان بھائی اس میں کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ہمیشہ آخر میں خطاب، کوئی لیڈر ہوتا ہے وہ سب سے آخر میں خطاب کرتا ہے، لیکن یہاں پر معاملہ الٹا تھا. تو یہ کیا معاملہ ہے؟ نہیں، معاملہ الٹا تو نہیں تھا. پہلے سائرہ افضل تارڑ صاحبہ نے کیا خطاب، اس سے پہلے کچھ اور ہمارے جو لیڈر تھے لوکل انہوں نے خطاب کیا. سائرہ افضل تارڑ صاحبہ کے بعد جو ہے پھر میاں نواز شریف صاحب نے کیا اور پھر مریم نواز صاحبہ نے کیا. وہ جو ہے میرا خیال ہے جو باتیں کرنی تھیں اس کی جو وہ تھا فلو تھی وہ اس طرح کی تھی کہ پھر میڈم جو ہے وہ بعد میں آئیں، لیکن میاں صاحب وہاں پہ بیٹھ کے انہوں نے پوری تقریر سنی اور پھر جو ہے وہ ختم ہوا. تو وہ یہ کوئی ایسی آؤٹ آف دی آرڈنری نہیں ہے. تو ظاہر ہے آپ اپنے حساب سے آپ کوئی بھی سیٹنگ کر سکتے ہیں جو آپ نے بات کرنی ہو. لیکن انشاءاللہ مجھے یقین ہے مانسہرہ کے جو جلسہ آ رہا ہے ہمارا اس پہ میاں نواز شریف صاحب ہوں گے، اور جو ہے 27 کو انشاءاللہ جب منشور آ جائے گا تو پھر ہم تفصیل سے اس منشور کے اوپر بات بھی کر سکتے ہیں کہ کیا اس میں چیزیں ڈالی ہیں، کیا نکالی ہیں. تفصیل کا وقت نہیں ہے عفنان بھائی، پھر تو ایک ہفتہ بمشکل بچتا ہے. 48 گھنٹے پہلے آپ کی الیکشن کیمپین ختم ہو جانا ہے. آپ 27 تاریخ کو لے کر آئیں گے، 8 فروری کو الیکشن ہے. نہ میڈیا اس کو اسکروٹنی اس کی کر سکتا ہے، نہ اس پہ بات کر سکتا ہے، نہ ڈیبیٹ کر سکتا ہے، نہ آپ اپنے لوگوں کو پہنچا سکتے ہیں. یقینی طور پر 40 لوگوں نے منشور بنایا ہے، کوئی بڑا ضخیم قسم کا منشور ہوگا. تو لگتا ہے کہ ان الیکشن میں منشور کی کوئی اہمیت نہیں ہے. جو بلاول صاحب بات کر رہے ہیں کہ جی ہم عوام کی طرف دیکھ رہے ہیں، باقی لوگ خلائی مخلوق کی طرف دیکھ رہے ہیں. فیصل کریم کنڈی صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. سر یہ تاثر کیوں ہے آخر؟ میاں نواز شریف باہر نکل آئے، جلسے کر رہے ہیں، مریم بی بھی جلسے کر رہی ہیں، عوام میں جانے کی کوشش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے ابھی کچھ پرابلمز ہمیں نظر آ رہی ہیں، لیکن یہ تاثر کیوں ہے کہ جی صرف بلاول صاحب ایسے لیڈر ہیں جو عوام کی طرف دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये तासुर नहीं, हकीकत है। अगर आप देखें, चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब आज नहीं, काफ़ी अर्से से उन्होंने जो है शुरू किए हैं अपने जो है पब्लिक अपीयरेंस। सदर खान में फंक्शन किए, फिर बलूचिस्तान भी गए, सिंध में भी उन्होंने किए, पंजाब में भी गए। चारों सूबों में वो जो है वो इस वक्त जो है वो कैंपेन भी कर रहे हैं और काफ़ी अर्से से कैंपेन कर रहे हैं। आज फरवरी इलेक्शन के हवाले से भी जो किसान उस पार्टी को स्टार्ट था कि जल्द इलेक्शन होने चाहिए और उसी पर हमने स्टैंड लिया। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब आप देखें कि इस वक्त फुल फ्लैश कैंपेन कर रहे हैं। तो कहीं हकीकत है, देखें दिन में 2-3 दिन के घर से हो रहे हैं और वो जा रहे हैं, तो इसीलिए जा रहे हैं जो अपनी पब्लिक अपने कम्युनिटी के लिए कैंपेन करें, अपनी पार्टी के लिए कैंपेन करें। और अभी आपने जिक्र किया PMLN का, PMLN का तो अभी रिसेंटली गालिबन कैंपेन स्टार्ट किया, वो भी बड़ी मध्यम सी मंशूर नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में सबसे पहले जो है अपने प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट भी सामने लेके आए हैं। हमने अपने पार्टी के जो 10 निकाली मंशूर है वो भी सामने लेके आए, सबके सामने। आप कोई चीज़ को मुआवजा कर लें। मगर आपकी जो कैंपेन है इसमें जो आपका मंशूर है 10 नुकात, अब ये बिजली वाला मामला जो है फैसल करीम कुंडी साहब, 300 यूनिट तक बिजली आप मुफ्त फराहम करेंगे जो लोग 300 यूनिट बिजली इस्तेमाल करते हैं। अब आप ज़रा बिजली की कीमत देखें, तकरीबन 2 करोड़ के लगभग जो हैं सार्फिन हैं जो 300 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करते हैं। किस तरह से करेंगे? ये तो अरबों डॉलर का मामला है, पाकिस्तान के पास तो अभी पैसे ही नहीं है। देखें, हमने पहले बात की ऐसे जो वजारत हैं जो सख्त उनकी मरकज़ में ज़रूरत नहीं और अठाई करने की तरफ डिवॉर हो चुकी हैं, तो उसकी जो है उसको अगर बंद कर दे जाए तो पैसे आपके पास आ सकते हैं और आप ये चीज़ कर सकते हैं। जहाँ पर विल हो वहाँ पर चीज़ हो सकती है, अगर विल ना हो तो चीज़ें नहीं हो सकती। तो है बढ़ाना, टेलीविजन सपोर्ट प्रोग्राम को भी अगर आप देख लें, बाकी चीज़ें भी देख लें, तो ये चीज़ अगर आपकी विल हो तो चीज़ होती है। हमने 2008 में जब हुकूमत संभाली थी उस वक्त भी हालात ख़राब थे, क्योंकि हमने सरकारी मुलाजिम की तनख्वाहें भी बढ़ाई, हमने गैस की क्वालिटी दी, हमने फ्लड्स को भी फेस किया, हमने एडिटिव भी फेस किया। तो सब चीज़ें ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमने की हैं। सर, कहने को तो हम कह सकते हैं जी हम आसमान में छेद कर देंगे, मगर ऐसा होता तो नहीं है ना। ठीक है, आपने कहा है जब वक्त आएगा तो देखेंगे भी। ये बिलावल साहब जो इस वक्त नून लीग की क़यादत पर बदतरीन तनकीद कर रहे हैं, खून चूसने वाला शेर कह रहे हैं, शहबाज शरीफ साहब को कह रहे हैं इन्होंने कोई काम ही नहीं किया। पहले तो ये कहते थे कि शहबाज स्पीड की ज़रूरत सिंध को है, यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पर काम कीजिए, आपने बड़ा अच्छा काम किया है, सारी चीज़ें। तो ये इस वक्त तहरीक इंसाफ जो बहैसियत पार्टी इलेक्शन में मौजूद नहीं है, तो उस खला को पुर करने की कोशिश कर रहे हैं कि एंटी नून लीग बयानियाँ इख्तियार करके वोट ज़्यादा हासिल कर लिए जाएँ, क्योंकि वैसे तो ताल्लुकात अच्छे हैं आपके। इस वक्त तहरीक इंसाफ मौजूद नहीं है तो अपने तरीकों की वजह से मौजूद नहीं है। और दूसरी चीज़ ये कि हम तो वोट मांगेंगे, हम तो हर किसी से वोट मांगे, वो हमारा जमहूरी हक है कि हम वोट मांगे और लोगों के पास वो करें। तो जो है वोट मांगने की हम जाएंगे, हमारा अपना मंशूर है चीज़ें, तो इस पर हम जाएंगे। इसका अपना मंशूर होगा, PMLN का बाकी अपना मंशूर होगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने मंशूर से आवाम में जारी होगा, हमें बात करेगा। जनाब अहमद ओवैस साहब, सर गुफ्तगू आपने सुनी, ये क्या चल रहा है सर? इलेक्शन का कोई माहौल ही नज़र नहीं आ रहा। सुना है आज आपकी पार्टी कोई जलसा कर रही थी, वर्चुअल जलसा करने वाली थी, लेकिन इत्तेफाक की बात है कि इस वक्त खबरें ये आ रही हैं कि इंटरनेट ही नहीं चल रहा मुल्क के अंदर। तो आप लोगों के साथ ये क्या मामला चल रहा है? फिजिकली भी आप कुछ नहीं कर पा रहे, इस तरह से भी कुछ नहीं कर पा रहे, ना आप रंग जमा पा रहे हैं इलेक्शन का, ना दूसरे लोग जमा पा रहे हैं। कैसे इलेक्शन है सर ये? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये कोई हुस्न इत्तफाक नहीं है कि नेट बंद हो गया, ये तो किया गया और दानिस्ता तौर पे किया गया। और ये काम जो है वो हरबा इस्तेमाल कर रहे हैं कि जिससे पार्टी को आउट कर सकें, बाहर बिठा सकें और पार्टिसिपेशन ना हो उसकी। और जहाँ तक ये दूसरी पार्टियाँ, आपने देखा है कि ख़ासतौर पे बिलखसूस नून लीग को, और नवाज शरीफ साहब की आपने स्पीच भी सुनी होगी, इनके पास कहने के लिए कुछ नहीं है। इनके अंदर ज़मीर भी मलामत करता होगा कि 3 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बने हैं और कौम को गरीब करके, इस मुल्क को गरीब करके और ख़ुद अमीर होकर निकल गए यहाँ से बाहर। इतनी बड़ी प्रॉपर्टीज जो बन गई हैं ये इसी मुल्क की कॉस्ट के ऊपर बनी है। देखिए ना, इसको ये उनको पता है कि अवाम के पास जब जाएंगे तो वहाँ पे ये सवालात सुनने पड़ेंगे इनको। अहमद ओवैस साहब, मैं वजाहत करता चलूँ कि PTA का मौक़िफ़ आ गया है, कुछ तकनीकी खराबी आ गई थी और अब इंटरनेट बहाल कर दिया गया है। अच्छा, क्योंकि अब रात हो गई है।
तकनीकी खराबी पूछ के थोड़ी आती है ये सर, तो दिन और देखिए ना, रात को। आ गई। मैं यही अर्ज कर रहा हूँ आपके सामने कि हर वो हरबा जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है कि जहाँ से पीटीआई को अवाम के राब्ते से अलग कर दिया जाए। लेकिन जितना ये बातें कर रहे हैं उतना ही पीटीआई जो है और अवाम जो है वो जुड़ के इकट्ठे हो रहे हैं। लोग समझते हैं कि इनको विक्टिमाइज किया जा रहा है और एक नेचुरल उनके हमदर्दी का जज्बा जो है और एक नेशनलिस्ट होने का जज्बा कि ये आदमी जो है इमरान खान ये नेशनलिस्ट है, ये ऑनेस्ट है, इसने कोई अपनी चीज़ नहीं बनाई है, मुल्क के लिए है, यहाँ बैठा हुआ है, इस सब लाहौर पाकिस्तान से बाहर नहीं कुछ लेकर गया। तो इसलिए ये तमाम सूरत हाल जो है वो कैंपेन का बायस बन रही है पीटीआई की। जबकि अच्छा, ये दूसरी परेशान कौन है अभी नून तक लीग के लिए? इस उम्मीद पे हैं, मैं आपको बताऊं कि ये इस उम्मीद पे बैठी है कि किसी वक्त भी अनाउंसमेंट हो जाएगी पोस्टपोनमेंट ऑफ इलेक्शन की। ये तो इस उम्मीद पे बैठे हुए हैं। आपको अभी भी ऐसा लग रहा है? मैं इस मामले को जरा सेनेटर साहब के सामने रखता हूं। आपने अहम नुकता उठाए। सेनेटर साहब, हमें याद है कि जब इमरान खान की हुकूमत खत्म नहीं हुई थी, इमरान खान साहब की हुकूमत कोई बड़ी मकबूल हुकूमत नहीं बहुत थी, आ रही, बताओ उनको। लेकिन उनकी हुकूमत गई, वो मकबूल होना शुरू हुए, फिर जितने इक़दाम हो रहे हैं, ये बात अहमद ओवैस साहब फरमा रहे हैं, आप लोग इस बात को गेज नहीं कर सके क्या कि जितना दबाव होगा उतनी मकबूलियत बढ़ेगी, उतनी सिंपैथी बढ़ेगी? पाकिस्तान की तारीख रही, हिस्ट्री रही है हमेशा कि ऐसा होता है। तो आपको लगता है कि ये मामला बिगड़ता चला जा रहा है इस तरह से आप लोगों के लिए? देखिए, बात ये है कि हम तो इस बात को कंट्रोल नहीं कर सकते ना कि इमरान खान साहब क्या करते हैं या उनकी पार्टी के लोग क्या करते हैं, और जब उनको नहीं कंट्रोल कर सकते, जो फिर रिएक्शन आएगा उसको भी हम नहीं कर सकते कंट्रोल। तो इनको ये जो कारनामा इन्होंने 9 मई को अंजाम दिया है, उस कारनामे का जो है वो फॉल आउट ही बर्दाश्त करेंगे ना। मतलब हर इंसान अपने कामों का जिम्मेदार है, अच्छा और बुरा। तो ये भी अपने ही कामों के जिम्मेदार हैं। अब ये या तो हमसे पूछ के गए होते तो हम इनको बताते कि क्या करना चाहिए था, क्या नहीं करना चाहिए था। ये तो खुद अपना इन्होंने किया ना। तो अब उसकी जो फॉल आउट है उसको ये हम पे कर रहे हैं कि जी भाई हमारा क्या कसूर है, हम 9 मई वाले नहीं, हम वो तो आप 28 पे मई नहीं कह वाले। रहे, वो फिर कह रहे इन्होंने कि एक दो आप बातें की, लोगों मैं को इस वक्त अगर कैंपेन में मुश्किलात का सामना हो रहा है तो उसकी बुनियादी वजह यह है कि तहरीक इंसाफ के साथ लोगों की सिंपैथी जुड़ती चली जा रही है। तो ये इसको अब हैंडल करने के लिए, कैटर करने के लिए इस मामले को आपके पास तो वक्त नहीं होगा। देखिए, बात ये है कि ये सारी की सारी मफरूज़ों पे के बुनियाद पे बातें हैं कि जी हम बड़े पॉपुलर हो गए हैं। ये 2013 में कहते थे कि जी सुनामी आ रहा है, जो सुनामी के सामने आएगा वो तबाह बर्बाद हो जाएगा, 2/3 मेजॉरिटी मिल जाएगी हमें। फिर वो सुनामी जो आया वो सारे पाकिस्तान ने देखा। इखलाकियात की तबाही का सुनामी आया, जो धरनों का सुनामी आया, जो सीपैक को तबाह करने का सुनामी ये लेके आए, मुल्क में जमहूरियत को तबाह बर्बाद करने का सुनामी लेके आए इस मुल्क के अंदर। तो ये जो है ये अभी एकदम से बन गए हैं बड़े चैंपियन आइन और कानून के। ये वो लोग हैं जिन्होंने आरटीएस को बिठा के ये हुकूमत पे कब्जा करके आए थे। तो ये इनको अभी नई जो है वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट लाइन और ये जो ये सारी है इनको अभी नई आई है, पहले तो ये नहीं करते थे। और ये रोज़ाना इनका लीडर जो है वो कहता है मैं बात करने के लिए तैयार हूँ। भैया आप क्यों बात करने, आप तो कहें मैं तो आवाम से बात करूँगा अपनी, आप क्यों किसी से बात करने के लिए तैयार हैं? और फिर ये करप्शन की जो बार बार बात करते हैं, ये जो 190 मिलियन पाउंड का कारनामा अंजाम दिया है इन्होंने कि ट्रस्ट के बनाई, उसके अंदर ज़मीन ले ली और उसके एवज जो बिजनेसमैन को 190 मिलियन पाउंड दे दिए। ये पैसा बना, ये करप्शन ही नहीं है इनकी, ये सवाब का काम किया है इन्होंने। ये क्योंकि ये इसको करप्शन समझते ही नहीं। आप लोग सियासी मुखालफिन है ना, तो आप लोगों का एक दूसरे के ऊपर बिल्कुल ये बनता है कि आप इल्ज़ाम भी लगाएं, लोगों को बताएं, कन्विंस करने की कोशिश करें, बनता है। लेकिन अहमद ओवैस साहब, क्या वजह है कि आपने कई इलेक्शंस देखे होंगे, मैं भी ये 5वां आम इंतखाब जो है वो अपने प्रोफेशनल कैरियर में कवर करने जा रहा हूँ, उससे पहले जो है वो भी देखे हुए, लेकिन ऐसा फीका इलेक्शन कभी नहीं देखा। अगर अब मुझे मौका दीजिए अहमद ओवैस साहब, एक ब्रेक के बाद ज़रा मुझे तफसील से बताएं, कई इलेक्शन देखे होंगे ताकि आप तफसील से बता सकें। मैं यहाँ ब्रेक ले लेता हूँ कि क्या वजह है फिर कि ठीक है आप उन पर इल्ज़ाम दे रहे हैं या आप पर इल्ज़ाम दे रहे हैं, लेकिन ना तो वो कुछ कर पा रहे हैं ना आप कुछ कर पा रहे हैं। इलेक्शन डे पर क्या होगा, कैसा इलेक्शन है ये? एक ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक। अहमद ओवैस साहब, बड़े इलेक्शंस आपने देखे होंगे, इस तरह के इलेक्शन की कोई मिसाल आपके जहन में है कि इलेक्शन के लिए तमाम पार्टियां तैयार हैं, खुद ही झंडे लगा रही हैं, सब कुछ कर रही हैं, लेकिन पब्लिक के अंदर जो एक वालेहानापन होता था वो नज़र नहीं आ रहा? जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि ऐसा इलेक्शन तो देखने में नहीं आया, और उसकी वजह यह है कि एक कानून ज़ाब्ता ख़त्म हो गया। आइन जो है वो उसको प्रैक्टिकली नॉन फंक्शनल बना दिया गया है पाकिस्तान के अंदर, और पाकिस्तान के ये गरीब अवाम या एक कॉमन मैन जो है वो भी ये समझता है कि आइन की हैसियत कोई नहीं है, कानून की हैसियत कोई नहीं है, और अदालतें जो हैं वो उनके अंदर वो दमखम नहीं है कि जिससे वो असर्ट कर सकें रूल ऑफ लॉ के एक कॉन्सेप्ट को। और एक ताकत जो इससे अलग बैठ के इनकी स्ट्रिंग पुल कर रही है, जिसका ताल्लुक जो है वो किसी सूरत भी सियासत में आने का नहीं है, लेकिन वो तमाम रोल जो है वो उन्हीं के ज़िम्मे है और वो ये कंट्रोल कर रहे हैं। और एक आदमी को पकड़ लेते हैं, अहमद ओवैस साहब, उसकी अदालत तस्वीर ने ही अलग तो होती है। इलेक्शन की तारीख दिलाई है। जी, दिलाई तो है, मैंने ये दुरुस्त है आपकी बात, लेकिन अदालत को ये भी तो नजर आना चाहिए कि फंडामेंटल राइट्स का हाल क्या हो रहा है, एक आम आदमी के साथ हो क्या रहा है। दिन दहाड़े उसके घर में कोई घुस जाता है बगैर वारंट ऑफ पोजेशन के, वारंट ऑफ इंस्पेक्शन के, सर्च वारंट के बगैर, और अंदर जाके उनकी खवातीन की तस्लील करते हैं, उठा के ले जाते हैं, बच्चों के ऊपर थप्पड़ मारते हैं, उनके बदतमीजी करते हैं उनके साथ, और कोई उनको पूछने वाला नहीं है। आप देखिए ना, जब ये सूरत हाल होगी तो लोग खामोश होकर बैठ गए हैं, और अपने इजहार जो है वो जब अगर ये इवेंचुअली हो गया तो वो अपने वोट का इजहार जरूर करेंगे, और उसमें अगर रिगिंग होगी वोट का इजहार वो करेंगे, आप ये कहते हैं, डिस्टेबलाइजेशन हो जाएगी और ज्यादा। बात तो ये है ना। अल्लाह खैर करे, अल्लाह खैर करे, हमें अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए। जी सर, नहीं रखनी चाहिए, बिल्कुल आपकी सेनेटर साहब, आप तो कहते हैं कि आइन के नजदीक क्या वजह है चीज हो, और आइन को बालातर जो है बनाया जाए, और हर अदारा, हर शख्स जो है वो आइन से सबसर्विएंट हो, आइन के ताबे हो। हम तो ये चाहते हैं, तभी इस मुल्क का मामलात जो है वो सीधे होंगे। और एक बात और है, यही बात नवाज शरीफ साहब भी कहते रहे सर, यही बात नवाज शरीफ साहब भी कहते रहे। अच्छा सेनेटर साहब, ठीक है, मैं जो आपके एक दूसरे पर इल्जाम हैं वो तो ठीक है, इलेक्शन का मौका है, एक दूसरे के आप राइवल हैं, लेकिन आप भी इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि आवाम का वालेहानापन नजर नहीं आ रहा, हर तरफ से यही खबरें हैं। तो इसकी आपके नजदीक क्या वजह है सेनेटर साहब? आप ठीक कह रहे हैं। देखिए, बात ये है कि जो है वो जो वालेहानापन है वो कुछ दिनों में एक तो मज़ीद आपको नज़र आना शुरू हो जाएगा, और इलेक्शन कैंपेन आखिरी महीने की होती है। मैंने तो इलेक्शन लड़े भी हैं, कैंपेन भी चलाई हैं, तो ये इस दफ़ा ज़रा ज़्यादा जो है, क्योंकि पीटीआई का जो है वो है तो बस अब उनका रोना धोना चल रहा है कि जी हमारा, हालांकि ये दूसरों के साथ जब ये कर रहे थे, जब ये जाली का हेरोइन स्मगलिंग का राना सनाउल्लाह पे केस डाल रहे थे, तब इनको आइन और कानून की फ़िक्र नहीं थी। जब इन्होंने इस मुल्क के अंदर हाइब्रिड निज़ाम मुसल्लत कर दिया, तब इन्हें आइन और कानून की फ़िक्र नहीं थी। ये सारा आइन और कानून अपने पे आई है तो याद आ गई है, दूसरों के ऊपर तो आपके ये जस्टिस कादी फायदी साहब जब आपने जाली रेफरेंस बनाया तब आपको आइन और कानून का नहीं याद आया। तो ये बातें कहने के लिए जो है वो मतलब कि पीटीआई और इमरान खान ये बातें करे तो हैरान कुन तो है मेरे लिए। कोई और करे तो चलो फिर भी समझ में आता है। आप कह रहे हैं आखिरी महीने की कैंपेन होती है, तक आप आइन और कानून आज को देखिए ना, समझते। आज 12 बजे के बाद बमुश्किल 18 दिन रह जाएंगे, और 48 घंटे पहले कैंपेन ने खत्म भी हो जाना है, तो उसमें से भी आप 2 दिन निकाल दीजिए, 3 दिन निकाल दीजिए, 24 घंटे पहले खत्म चलिए 24 घंटे आप निकाल दें, 24 घंटे उसमें से निकाल दें, तो 17 दिन तो बाकी बचे सर। अभी ये 17 दिन की में आपने कह रहे हैं अभी वालेहानापन आएगा, तो कहाँ से लेकर आएंगे? और आखिरी महीने की कैंपेन है तो क्यों नहीं है? अब मुझे बताएं ना, हमने इतने बड़े बड़े जलसे कर लिए हैं, हमारे इतने बड़े बड़े जलसे हो गए हैं। आपने ओकाड़ा का जलसा देख लिया, आपने जो है वो हाफिजाबाद का जलसा देख लिया, आपने खानेवाल का जलसा देख लिया, अभी जो है वो मानसारा में इंशाल्लाह एक बहुत बड़ा पावर शो हम करने जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी जो है वो अपने कर रही है, तो मतलब अब और हम क्या इसके अंदर अच्छे साइजेबल जलसे तो बिलावल साहब भी कर रहे हैं सर। इंपॉर्टेंट जो है वो, अगर मैं हकीकत बताऊं,
ایمانداری سے ایسے ہی بتاؤں ہوتا ہے نا، سینیٹر صاحب ایسے ہی ہوتا ہے کہ اگر میں دکھاؤں، جی جی بتائیں۔ اگر میں ایمانداری کی بات کروں تو جتنے بڑے جلسے بلاول صاحب کے تقریباً اتنے بڑے جلسے آپ کے، 19-20 ہی فرق ہوگا۔ اب بلاول صاحب تو بہت عرصے بعد گئے، پی ٹی آئی تو پیپلز پارٹی تو پنجاب میں تقریباً موجود ہی نہیں تھی، وہ بھی ایسے جلسے کر رہی ہیں جیسے آپ کر رہے ہیں۔ جی دیکھیں الیکشن جو ہے نا، اس کے اندر الیکشن ایک بڑی ڈائنامک ایکسرسائز ہوتی ہے، اس کے اندر جلسہ ایک اس کی سائیڈ ہے، اس کی ایک سائیڈ جو ہے وہ آپ نے جو ٹکٹ بانٹنی ہے اور آپ نے جو کینڈیڈیٹ سلیکٹ کرنے ہیں وہ ہیں، پھر آپ کی جو ہے وہ اور بہت سارے مختلف، آپ نے پورا اس کو ایز اے ہول دیکھنا ہوتا ہے، صرف جلسہ ایک انڈیکیشن ہوتی ہے۔ اور جو لاہور کا پیپلز پارٹی کا جلسہ تھا وہ بری طرح فلاپ ہوا ہے، آپ اس کی ویڈیو اٹھا کے دیکھ لیں ان کی، تو یہ مطلب کہ یہ جلسے انہوں نے کیے ہوں گے، میں یہ نہیں کہہ رہا، لیکن جو ہم نے 21 اکتوبر کو جلسہ کیا اس کے تو کوئی قریب بھی نہیں آتا، اور جو ابھی ہم کر رہے ہیں یہ کر کے دکھائیں کیا ان علاقوں میں جدھر ہم جا کے کر رہے ہیں، چھوٹے موٹے جلسے کوئی آپ کو مل جاتا ہے، آپ کو بندہ جو آگے بڑھاتے ہیں گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں، کر سکتا ہے۔ آگے بڑھاتے ہیں گفتگو کو۔ سر احمد اویس صاحب، عمران خان صاحب کا پھر بیان آیا ہے کہ وہ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ان سے شاید کوئی بات کر نہیں رہا۔ گوہر صاحب کہتے ہیں کہ جی خان صاحب بالکل بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو گوہر صاحب تو ہر دفعہ ملاقات کرتے ہیں، جاتے ہیں ان کے پاس، مگر صحافیوں سے بات کرتے ہوئے عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں جی میں بات کرنے کے لیے تیار ہوں، تو یہ لیڈرشپ کے درمیان اتنا فرق کیوں ہے؟ حالانکہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور واقعی اگر عمران خان صاحب بات چیت کرنا چاہتے ہیں تو اس وقت سچویشن ہے کیا؟ کوئی ہے بھی ان سے بات کرنے کو تیار؟ اچھا ایک بات میں آپ کے جو آپ نے جلسوں اس وقت الیکشن کی جو ان ایکٹیویٹی لوگوں میں وہ تجسس، وہ جوش جذبہ جو نظر نہیں آتا، اس کا ایک ریزن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اس کے بعد میں آپ کی جی وہ ریزن یہ ہے، ایک تو اس سے پہلے جتنے الیکشن ہوتے تھے تو پولرائزیشن جو ہے نا وہ آپ کو نظر آتی تھی کہ ایک تعداد ہے لوگوں کی جو والہانہ طریقے سے پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، کچھ لوگ ہیں جو اسی جوش و جذبہ کے ساتھ نون لیگ کے ساتھ ہیں، کچھ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں، کچھ اور پارٹیوں کے ساتھ جو ہیں، جماعت اسلامی ہے، کوئی بھی ہے اپنے اپنے، اور وہ ان کا کلیکٹیو جوش و جذبہ جو ہے وہ آپ کو پورے ملک میں نظر آتا تھا۔ اب صورتحال یہ ہے پاکستان کے عوام بائی اینڈ لارج وہ صرف عمران خان کے ساتھ ہیں، وہ ان کو کسی کو ان کے ساتھ نہ چلنے کو تیار ہیں، ان کے ساتھ نہ جوش و جذبہ، اسی لیے وہ نظر نہیں آتا کہیں پر، یہ سب سے بڑی ریزن ہے۔ ٹھیک ہے، اور جتنے سروے ہوئے ہیں آپ اس کی بات چیت کس کے ساتھ کرنے کو تیار ہیں عمران اتنا خان بڑا صاحب؟ فرق ہے۔ نواز شریف صاحب سے بات چیت کریں گے، زرداری صاحب سے بات چیت کریں گے، مولانا فضل الرحمان صاحب سے بات چیت کریں گے، یہی پولیٹیکل فورسز ہیں نا؟ وہ کیسے بات کریں گے؟ دیکھیں نا، وہ ان کو تو جیل میں بند کیا، وہ بات کیا کریں؟ وہ آپ دیکھیے ان سے، اچھا اگر باہر آئیں تو پھر بات کرنے کے لیے تیار ہوں گے؟ میاں صاحب سے، مولانا فضل الرحمان صاحب سے، زرداری صاحب سے، بات ہوگی کیا؟ بات تو ایک اصولی بنیاد کے اوپر ہی بات ہوگی نا کہ پاکستان کے اندر آئین کی بالادستی کو قبول کرو اور قانون کی حکمرانی کے اوپر سب اکٹھے ہو جائیں، یہ بات ہونی چاہیے۔ کرپشن کے خلاف کیمپین میں سب اکٹھے ہو جائیں، اور قومی خزانے کے اوپر کو ہاتھ ڈالے تو پوری قوم نفرت کی نظر سے دیکھے اس کو، اس کے اوپر کنسنسس ہونے چاہیے، تاکہ آپ کا مائنڈ سیٹ قوم کا بدلے گا اور حالات آئندہ کے لیے اچھے ہو جائیں گے۔ اس کے اوپر یہ لوگ بات کرنے کو تیار نہیں ہیں، کیونکہ یہ ان کا تو کام ہی ہے، یہ تو بزنس کے لیے سیاست میں آتے ہیں، کمائی کے لیے آتے ہیں۔ تو سر وہ وقت تھا نا جب یہی کہتے تھے جی بات کریں، یہ جب کہتے تھے آئیے بیٹھیں بات کریں، چارٹر آف اکانومی کریں، تو پھر خان صاحب کہتے تھے یہ چور ہے، ڈاکو ہے، لٹیرے، میں ان کے ساتھ بیٹھ ہی نہیں سکتا، آپ کو بتاؤں میں بیٹھ ہی نہیں سکتا ان کے ساتھ۔ نہیں وہ چھوڑیے، نہیں، لیکن ان کے کہنے پہ انہوں نے کہا کہ آپ آج اسمبلیاں توڑیں، یہ پی ڈی ایم کی پوری لیڈرشپ نے اور شہباز شریف نے، کہ ہم اگلے دن ہم اسمبلی توڑ دیں گے۔ اس نے عمران خان نے اسمبلیاں توڑ دی اور یہ بیک آؤٹ کر گئے۔ جب یہ آپس میں جو ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ اتنا زیادہ ہو جائے تو پھر کیا بات چیت ہوگی؟ سر ٹرسٹ تھا کب احمد صاحب؟ اس کو نقصان کتنا ہوا ملک کو؟ کبھی بھی عمران خان صاحب نے ٹرسٹ کیا ہی کب ہے؟ آنیسٹلی دیکھیں نا، کبھی عمران خان صاحب نے ان کو بات کرنے کے قابل ہی نہیں سمجھا۔ آپ کی کشمیر کے اوپر میٹنگ ہوتی ہے، وہاں پر تمام قیادت موجود ہوتی ہے، نہیں آتے عمران خان صاحب،
وہ حکومت کے معاملات میں وہ اپوزیشن کے کردار کو تسلیم نہیں کرتے. انہوں نے جب تک ان کی حکومت رہی انہوں نے اپوزیشن لیڈر سے ہاتھ تک نہیں ملایا. میں آپ کو بتاؤں وہ ایک قصہ پارینہ ہے, وہ غلطیاں بھی ہوئی. کوئی عمران خان جو ہے وہ کوئی دنیا میں کوئی ایک 100% پرفیکٹ نہیں ہے. سر قصہ پارینہ تو 2-3 سال پرانا ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم قانون کی بالادستی کو اور آئین کی حکمرانی سے ہٹ جائیں. اسمبلی پارلیمنٹ کے اندر آئین کی جو تزلیل ہوئی ہے, سپریم کورٹ کے جج صاحبان کی اور ان کے فیصلوں کی جو تزلیل ہوئی ہے, کیا وہ پوری قوم نے نہیں دیکھی؟ اور وہ کیوں ہو رہی تھی؟ کیونکہ وہ الیکشن سے ڈیٹ فکس نہیں کرنا چاہ رہے تھے. یہ ساری باتیں جو عوام آپ کہہ رہے ہیں کہ بیٹھیں گے بات ہوگی, لیکن ان سے کوئی بات تو کریں. تو سینیٹر صاحب کیا اب بھی وقت ہے, کیونکہ اب تو الیکشن سر پر ہیں, الیکشن کے بعد ہی صحیح, عمران خان صاحب اگر یہ کہتے ہیں کہ جی بات کرنے کو اب تیار ہیں, تو آپ پہلے تو نہیں تھے, چلیں اب آ رہے ہیں, تو اب وقت ہے, اب ان سے بات ہو سکتی ہے. آپ لوگ پوری پی ڈی ایم جماعتیں ہیں جن کا کنسنسس رہا ہے, آگے بھی انشاءاللہ رہے گا, تو عمران خان صاحب سے گفتگو ہو جائے, بات چیت ہو جائے. دیکھیں بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی ایک ہسٹری ہے, اور وہ بات کر کے یو ٹرن لے لیتے ہیں, اور وہ بوتھ سائڈز آف دا گیلری پلے کر کے جو ہے وہ 1.5 ہوشیاریاں کرنے کی جو ہے ان کی بڑی ایک اچھی ایک ان کی مطلب کہ ایکسرسائز وہ کرتے رہتے ہیں اکثر. تو مطلب ایسے آدمی کے اوپر ٹرسٹ کون کرے گا جس کی جو بار بار یو ٹرن لے لیتا, اس کی زبان ہی کہیں نہ رکتی ہو, تو اس کو ہم کیا اس کے اوپر ہم کر سکتے ہیں. اور یہ جو بار بار بات کرنے کی بات کر رہے ہیں, یہ اگر آپ پورا بیان دیکھیں تو اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ میرے سے بات کرے, تو وہ ہم سے بات کرنا ہی نہیں چاہتے, وہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں. اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ آئین شائن والی باتیں نہ کیا کریں آپ, کیونکہ آپ لوگ تو بات پہ بھاگ کے ابھی بھی آپ کہہ رہے ہیں, ایک طرف آپ کہتے ہیں آئین ہونا چاہیے, قانون ہونا چاہیے, دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ میرے سے بات کرے. تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں. جہاں تک بات ہے یہ سرویز کی, سینیٹر صاحب اس کی یہ وجہ تو نہیں ہے کہ جیسا آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ بات پہ یو ٹرن لے لیتی ہیں, 1.5 ہوشیاریاں سکھاتی ہیں. تو ابھی احمد اویس صاحب نے کہا کہ آپ لوگوں نے بار بار کہا کہ جی اگر آپ کو الیکشن چاہیے تو اسمبلیاں تحلیل کر دیں, خود بخود الیکشن ہو جائے گا, لیکن آپ بیک آف کر گئے. وہ یو ٹرن بھی تھا, وہ 1.5 ہوشیاری بھی تھی, تو آپ ان پہ ٹرسٹ نہیں کرتے, وہ آپ پہ ٹرسٹ نہیں کرتے. بالکل غلط. نہیں ایسے ہوا ہی نہیں ہے. ہم نے 8 مارچ, میری گزارش سن لیں, ہم نے 8 مارچ کو قرارداد جمع کرانے, نو کانفیڈنس موشن جمع کرانے سے پہلے کہا کہ اسمبلیاں توڑ دیں, ہم قرارداد جمع کرانے لگے نو کانفیڈنس کی. انہوں نے کہا ہم آخری بال تک لڑیں گے, یہ ریکارڈ پہ بیان ہے ان لوگوں کا. ہم نے جب قرارداد جمع کرا دی تو پھر تو آپ اسمبلیاں توڑ ہی نہیں سکتے تھے. تو انہوں نے تو یہ وارداتی ہے نا بنیادی طور پر, یہ آئین اور قانون وہی میں کہہ رہا ہوں کیا بات کر رہے ہیں. میری گزارش سن لیں, میری گزارش سن لیں, میں بات تو کر لوں. بات یہ ہے کہ جب قرارداد جمع ہو گئی آپ اسمبلیاں توڑ ہی نہیں سکتے تھے, اس لیے سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا کہ آپ نے غلط اقدام کیا. یہ ہم کہہ رہے ہیں یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, تو یہ اس کو بھی یہ گھما رہے ہیں. بھائی آپ یہ 1.5 ہوشیاریاں نہیں چلتی. میں بات کر رہا ہوں جب دونوں صوبوں کی اسمبلیاں ٹوٹی ہیں اس کے بعد کی کہ عمران خان نے اسمبلیاں غیر آئینی طور پہ توڑی تھی, اس طرح وہ کر ہی نہیں سکتا تھا. تو یہ بات جو ہے یہ اس کو لانا, اور ہم نے جب چارٹر آف ڈیموکریسی کیا یہ بات تو ہم نے یہ والی بات بولی کنٹروورشل ہے نا. اگر انہوں نے اسمبلیاں غیر قانونی توڑی تو اسمبلیاں تو سر ٹوٹ گئیں. وزیر اعلیٰ نے گورنر کو لکھا, وہ تو سپریم کورٹ نے کہا کہ نہیں ٹوٹی, اور اسمبلیاں ٹوٹ گئیں. کیوں نہیں لکھا یہ والا طریقہ؟ آئین میں یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ اسمبلی نہیں توڑ سکتے, اگر نو کانفیڈنس موشن جمع ہو جائے اس کے بعد پرائم منسٹر اسمبلیاں نہیں توڑ سکتا, پھر آپ کا نو کانفیڈنس کا ووٹ ہوگا. یہ اسی لیے تو ووٹ نہیں کرا رہے تھے سر. میں صوبائی اسمبلیوں کی بات کر رہا ہوں سر. صوبائی اسمبلیوں یہ تو کورٹ فیصلہ کر دیا, اس بات کو آپ کوٹ نہیں کر سکتے نا. یہ اس کے اندر انہوں نے غیر آئینی کام کیا, یہ اس بات کو کوٹ کر کے کہہ رہے ہیں. میں اس کے بعد کی بات کر رہا ہوں آپ سے. میں بات کر رہا ہوں کہ جی احمد صاحب اس کے بعد کی کیا بات ہے؟ JPK کی اسمبلی کو توڑا اس وقت کی بات کر رہا ہوں, وہ آپ کے کہنے پہ توڑی تھی. اچھا آپ اس وقت کی بات, اچھا وہ ٹھیک. دیکھیں وہ تو بنیادی طور پہ الیکشن سر کے اوپر آلریڈی کھڑے ہوئے تھے. آپ نے ملک کے اندر ڈی اسٹیبلٹی لانے کے لیے اسمبلیاں توڑ کے یا جو ہے وہ, اور بغیر کسی وجہ کے آپ وجہ بتاتے ہیں نا کہ جی ہم اسمبلیاں
اس لیے توڑ رہے ہیں, اس طرح مذاق میں کوئی وجہ نہیں ہے, جو آئین کہتا ہے تو وہ آپ نے وجہ کیا ہے؟ وہ حکومت نہیں چلا پا رہے, وہ حکومت نہیں چلا پا رہے, وہ چاہتے ہیں کہ فریش مینڈیٹ لے کر آئیں اور انہوں نے اسمبلیاں توڑ دی, اور آپ یہ کہتے رہے کہ اسمبلیاں توڑیں الیکشن ہو جائے گا. آپ لوگوں نے پھر اس کے پورا ایک موقف بنایا کہ جی الیکشن نہیں ہونے چاہیے, اسمبلیاں قانونی ٹوٹی ہیں. نہیں, ایسے نہیں ہوتا کہ آپ سلیکٹیولی آئین کو اپنی مرضی سے استعمال کریں, کہ پہلے آپ آئین کی دھجیاں اڑاتے رہیں ساری پورا اپنا کیریئر, اور ایک دن جس دن آپ کو آئین سوٹ کرے آپ کہیں کہ آج سے آئین فالو کیا جائے. ایسے نہیں ہوتا نا. بات یہ ذرا برابر بھی آئین سے ہٹے. مجھے ایک بریک لینا ہے. ایک دوسرے پر الزامات ہیں کہ یو ٹرن لے لیتے ہیں, ڈیڑھ ہوشیاریاں دکھاتے ہیں, ٹرسٹ بالکل نہیں ہے. ٹرسٹ نہیں ہے تو پھر بات کہیں اور ہی ہوگی, ظاہر سی بات ہے. آپ بھی کہیں اور بات کریں گے, وہ بھی کہیں اور بات کریں گے. اب اس حقیقت کو کوئی کیسے سمجھے کہ آپ کے بھی ووٹ بینک ہے, آپ کے پیچھے بھی لوگ کھڑے ہوئے ہیں, ان کا بھی ووٹ بینک ہے, ان کے پیچھے بھی لوگ کھڑے ہوئے ہیں, اور آپ لوگوں نے مل کے اس ملک میں سیاست کرنی ہے, اور سیاست کر کے حکومتیں بنانی ہیں, حکومتیں چلانی ہیں. لیکن آپ کو بیٹھنا تو پڑے گا, کسی پوائنٹ پر تو آ کے کھڑا ہونا پڑے گا. اگر ختم کرنا چاہیں گے دباؤ کے ذریعے ایک دوسرے کو, تو شاید ختم نہ کر پائیں. بہرحال ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد اس گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک. سر احمد اویس صاحب, سیاست کا تو مقصد یہ ہوتا ہے کہ اپنے گول کو اچیو کیا جائے, اور یہاں تو نظر آ رہا ہے کہ نون لیگ ظاہر سی بات ہے اس کا ووٹ بینک تو ہے, کچھ نہ کچھ سیٹیں تو وہ نکالے گی, ہو سکتا ہے بہت زیادہ سیٹیں بھی نکالے, ہو سکتا ہے کم سیٹیں نکالے. لیکن ایم کیو ایم کہہ چکی ہے کہ ہماری جتنی سیٹیں ہیں وہ ہم نون لیگ کے ساتھ اشتراک میں شامل کر دیں گے, قاف لیگ ان کے ساتھ چلیں جو بھی ہے ان کے پاس, آئی پی پی سے ان کا اشتراک ہے, اتحادی ان کے کسی حد تک سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہے, جے یو آئی ان کے ساتھ. تو یہ تمام جماعتیں جو ہیں اور اپنے اپنے علاقوں میں وہاں کی سیاست کی اپنی اپنی ڈائنامکس ہیں. یعنی ایم کیو ایم جو ہے وہ کراچی میں پرفارم کر سکتی ہے, آئی پی پی جنوبی پنجاب میں پرفارم کر سکتی ہے, جے یو آئی اپنے علاقوں میں پرفارم کر سکتی ہے, باپ بلوچستان وہاں سے ان کو حمایت حاصل ہے. تو یہ تو بڑا کلیئر کٹ لگ رہا ہے کہ نکل جائیں گے آسانی کے ساتھ اور شاید حکومت بنانے کے قریب پہنچ جائیں, حکومت بنا لیں. جی صاحب, یہی میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں یہ بڑے اس دفعہ جو ہے نا ہر چیز بڑی مختلف ہے. اصل میں اسی لیے میں نے آپ کے سامنے یہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ جوش و جذبہ جو نظر نہیں آ رہا کہ عوام جو ہیں کسی پارٹی کی طرف اس امید سے دیکھ ہی نہیں رہے کہ ان کو ووٹ دیں گے اور اس کے رزلٹ اچھے آئیں گے. وہ جو حالات سامنے آئے ہیں اور جو 16 مہینوں کے اندر مہنگائی کہاں سے کہاں چلی گئی, اور اسحاق ڈار صاحب کو لایا گیا کہ جی ان کے خوف سے ڈالر جو ہے اور فورن کرنسی جو ہے وہ اتنی خوفزدہ ہو جائے گی کہ وہاں ہی سہم جائے گی, وہ شوٹ اپ کر کے کہاں سے کہاں چلی گئی. تو اس کے بعد ان کا اعتماد قطعاً ختم ہو گیا, اور پھر وہ جو کرپشن کا بازار سب چیزیں جو چلی, تو لوگوں کا ایک اپنا پرسیپشن ہے نا ڈیولپ ہو گیا, اس لیے وہ انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے. سر وہ بالکل ٹھیک, مگر میرا سوال تو بڑا مختلف ہے آپ سے. میرا سوال تو یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کے باوجود میں اب بھی کہہ رہا ہوں کہ ایم کیو ایم کراچی میں پرفارم کر سکتی ہے, آئی پی پی جنوبی پنجاب میں پرفارم کر سکتی ہے, باب جو ہے وہ بلوچستان سے پرفارم کر سکتی ہے, جے یو آئی بلوچستان اور کے پی میں پرفارم کر سکتی ہے اپنے حلقوں میں, اور نون لیگ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی پنجاب میں پرفارم کر سکتی ہے. تو یہ سب مل کے حکومت بنا سکتی ہیں. آپ تو سنگل آؤٹ ہوتے نظر آ رہے ہیں, تو ان کی سیاست جو ہے وہ تو کامیاب ہوتی نظر آ رہی ہے. دیکھیں اس میں شک تو نہیں ہے نا کہ ہمیں تو انہوں نے سنگل آؤٹ کرنے کے لیے ہر وہ سٹیپ لیا ہے جو وہ کر سکتے تھے. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ پرفارم کرنے کی جو بات ہے, ہم ایک بہت بڑی پرزمپشنز کے اوپر چل رہے ہیں. مثلا ہم کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں نون لیگ پرفارم کرے گی. پنجاب میں نون لیگ, آپ نے وہ جلسہ دیکھ لیا ہوگا جب نواز شریف کی ایک ایکسٹرا آرڈنری طریقے سے بیل لی گئی تھی اور وہ جا کے جلسے میں گئے تھے. اس جلسے میں کوئی جوش و جذبہ تھا, کوئی لاہور کا اور لاہور کے ساتھ والے کسی شہر کا کوئی ایک آدمی نظر آیا تھا اس کے اندر؟ یہ آرٹیفیشل سچویشن کریٹ ہوئی ہے, اور وہ آرٹیفیشل سچویشن جو ہے وہ کسی صورت جو ہے وہ اس ریالٹی کا برابری نہیں کر سکتی جو گراؤنڈ کے اوپر نظر آتی ہے. وہ بالکل مختلف ہے.
ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں یہ اور اس وجہ پرسیپشن سے ہے، یہی وجہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پرسیپشن ہے کہ آپ کی پاپولرٹی ہے، تو جی کمپلیٹ کر لیجئے پلیز. ٹھیک ہے جی ہاں جناب سینیٹر عفنان اللہ صاحب، اب یہ پرسیپشن تو پتہ چلے گا جس دن پولنگ ڈے ہوگا، لیکن آر یو شیور کہ اس الیکشن کے بعد ملک میں سیاسی ہم آہنگی بھی موجود ہوگی، ہارمنی بھی موجود ہوگی، اور وہ ماحول موجود ہوگا جس میں انویسٹر آئے اور انویسٹ کرے اور کاروباری سرگرمیاں آگے بڑھیں؟ آر یو شیور؟ شاید خاقان عباسی نہیں ہے اس پر شیور. دیکھیں انشاءاللہ، دیکھیں پی ٹی آئی نے 2013 کے بعد بھی اسپائلر کی پوری کوشش کی تھی. چائنیز پریزیڈنٹ کو نہیں آنے دیا، سی پیک کو سیبوٹاج کیا، سپریم کورٹ کے ساتھ مل کر اورنج میٹرو لائن کو ڈیلے کیا. یہ سارے کام انہوں نے پہلے بھی دھرنے دیے، ملک میں انتشار پھیلایا. یہ سارے کام انہوں نے 2013 سے 18 کیے تھے انہوں نے. یہ اس وقت بھی ناکام ہوئے تھے. یہ ابھی بھی دوبارہ یہ جو فورن ایجنڈے کے تحت پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کا جو ان کا ایجنڈا ہے، یہ پہلے بھی ہم نے اس کو ناکام بنایا تھا. ہم انشاءاللہ مستقبل میں بھی اس کو ناکام بنائیں گے. اور یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ عوام ان کے ساتھ ہے، ان کو 8 فروری کو لگ پتہ جائے گا جب آئے گا نا رزلٹ کہ عوام کتنی ان کے ساتھ ہے. آپ لوگوں پر الزامات لگے، آپ کی قیادت پر الزامات لگے، آپ لوگوں نے الزامات لگائے دوسری پارٹیوں کے اوپر، اور وہی غداری، ملک کو ڈی اسٹیبل کرنا، یہ ساری چیزیں 75 سال سے یہی ہوتا چلا آ رہا ہے. پھر ہم آگے بڑھ رہے ہیں اسی طرح سے، اسی انداز سے. نہیں دیکھیں، فورن فنڈنگ کا کیس جو ہے وہ ان کے اوپر ثابت ہوا. ارنجیت سنگھ سے پیسے میں نے تو نہیں لیے نا، یہ ان کا کارنامہ ہے یہ ارنجیت سنگھ والا، اور یہ جو باقی باہر کی لابی سے پیسے پکڑتے رہے، یہ ان کے اوپر ثابت ہو چکا ہے. میں ایسی ہوا میں بات کرتا ہی نہیں. تو یہ اس کے باوجود اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑے اچھے ہیں، مطلب آپ مجھے بتائیں نا کہ کوئی کسی اور نے یہ کام کیا ہوتا کہ انڈین لابی سے پیسے پکڑے ہوتے تو آپ سوچیں اس کے ساتھ کیا ہوا ہوتا ہے. اب معاملہ یہ ہے نا سر، معاملہ یہ ہے نا کہ جب ان کی باری تھی تو وہ کہتے تھے کہ جی انڈیا سے جندال آپ کے پاس آ رہا ہے، مودی آپ کے پاس آ رہا ہے. پھر یہ بھی الزامات لگے کہ آپ کی فیکٹریوں میں جو ہیں، آپ کی قیادت کی فیکٹریوں میں انڈین ایجنٹس کام کر رہے ہیں. تو یہ اس وقت بھی غلط ثابت ہوا، اور آج آپ یہ لگا رہے ہیں، واللہ عالم کیا ہوگا. تو یہ کہیں جا کے رکنا ہے. نہیں الزامات نہیں میں لگا رہا. احمد اویس صاحب، فورن فنڈنگ کا کیس پروو ہوا ہے. فرمائیں سینٹر صاحب. فورن فنڈنگ کا کیس ان پہ پروو ہو چکا ہے. میں تو نہیں الزام لگا رہا. وہ اگر انہوں نے نہیں کیا تو یہ وہ جو ساری جماعت پہ تو پابندی لگ جانی نام کہاں سے آئے؟ پھر تو جماعت پہ پابندی لگ جانی چاہیے. نہیں، ان کے اوپر انہوں نے فورن فنڈنگ لی ہے. یہ پروو ہوا ہے، یہ خود مانے ہیں. سنیے، اگر یہ پیسے جو آپ فرما رہے ہیں نا کہ پارٹی بین ہو جاتی. میں پروو نہیں کر رہا. الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے اس نے ان کو کہا ہے کہ انہوں نے فورن فنڈنگ کی ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کا میں فیصلہ آپ کو بھیج دوں گا. جس فورن فنڈنگ کا اگر یہ پروو ہوتا تو ریفرنس جو ہے سپریم کورٹ میں جاتا. جی پارٹی بین ہو جاتی. اگر انہوں نے لیگل فنڈنگ اس طرح سے لی ہوتی کہ ملک دشمنی ہے، ملوث ہوتے، پارٹی بین ہو جاتی. فیصلہ ہے جس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ ارنجیت سنگھ سے سپریم کورٹ میں ریفرنس چلا گیا ہوتا، انہوں نے باہر سے پیسے پکڑے ہیں. یہ فیصلہ ہو چکا ہے. اگر آپ کہتے ہیں تو میں اس کی کاپی آپ کو بھیج دوں گا. آپ دیکھ لیں اس میں نام ان کے انہوں نے خود مانا ہے. ارنجیت سنگھ نے کتنے ارب ڈالر دیے سر ان کو؟ خود دی ہے کہ یہ لوگوں سے ہم نے پیسے لیے. وہ جی اس نے نہیں دیے جی، وہ بھی غلط بیانی کر رہے ہیں. وہ وہاں پہ وہاں کے جو نیشنل ہیں انہوں نے اگر کوئی فنڈ دیا ہے تو وہ اس کے نام سے تو نہیں آپ لے آئیں گے کہ کوئی انڈیا سے فنڈ آیا. اس کے مقابلے میں جو رمضان شوگر ملک کا جو جس میں امپلائیز کام کر رہے تھے وہ یہ 75 سال کی تاریخ ہے. اور 90 کی سیاست میں تو ہم نے بہت دیکھا کہ نون لیگ نے پیپلز پارٹی کی قیادت پر، پیپلز پارٹی نے نون لیگ کی قیادت پر، پھر ماشاءاللہ والی صورتحال بھی ہم نے دیکھی. یہ سب کچھ ہم نے دیکھا، اور ایک دوسرے کے وہ ہم نے غدار بھی کہا، ایک دوسرے کو ملک دشمن بھی کہا، فورن ایجنٹ بھی کہا، اور آج جو ہے وہ پھر یہی تاریخ دہرائی جا رہی ہے. اگر سینیٹر صاحب جو گفتگو فرما رہے ہیں، اگر ایسی صورتحال ہو پھر تو پارٹی کو بین ہو جانا چاہیے، لیکن ایسا تو نہیں ہوا. تو اس طرح کے الزامات سے بچتے ہوئے الیکشن کی طرف جائیں. الیکشن سے بامقصد الیکشن ہوں، ملک کے لیے استحکام آئے، ملک میں جو ہے پراسپریٹی آئے، ملک کے اندر لوگ انویسٹ کریں، ملک میں خوشحالی لے کر آئے یہ الیکشن. تو پھر الیکشن ہونا چاہیے، اور اس طرح کے الزامات سے ہمیں بچنا چاہیے. اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ سیاستدانوں کو سر جوڑ کے بیٹھنا ہوگا، کوئی راستہ نکالنا ہوگا. یہ کب ہوگا، کیسے ہوگا، کچھ نہیں کہہ سکتے.
اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔